اب آپ کے سامنے ترانہ پیش کرنے کے لیے دارالعلوم نقشبندیہ آمینیہ کے طلباء خضر شفیق آتے ہیں اور آپ کے سامنے ترانہ پیش کرتے ہیں. اٹھو تم کو شہیدوں کا لہو آواز دیتا ہے, اٹھو تم کو شہیدوں کا لہو آواز دیتا ہے, خدا بھی اہل ہمت کو پرے پرواز دیتا ہے, اٹھو تم کو شہیدوں کا لہو آواز دیتا ہے, اٹھو کشمیر کے سر وہ سمن آواز دیتے ہیں, تمہیں اب خالق کو دمن آواز دیتے ہیں, لہو میں تیرتے گر وہ ذہن آواز دیتے ہیں, فلسطینوں کے لاشے میں کفن آواز دیتے ہیں, اٹھو تم کو شہیدوں کا لہو آواز دیتا ہے, وہ دیوی وہ دیکھو وا دیے کشمیر میں گلزار جلتے ہیں, تڑپتے ہیں کہیں گل پیر ہن کربا جلتے ہیں, ارم آباد کے وہ زعفرانِ زار جلتے ہیں, وہ اپنی جنتِ ارضی کے سب آثار جلتے ہیں, جدھر اٹھی نظر خونی علاؤ جلتے دیکھے ہیں, کہاں چشمے فلک نے اے سگاؤ جلتے دیکھے ہیں, اٹھو تم کو شہیدوں کا لہو آواز دیتا ہے, وہاں کشمیریوں کے خون سے بہتے ہوئے تارے ابلتا ہے, لہو سینوں سے یا چشموں کے فوارے کسی کے ہیں جگر گوشے کسی کے ہیں جگر پارے, وہاں ماؤں نوارے کیسے کیسے آنکھ کے تارے, میرے الفاظ کیا ہر شعر کا مضمون جلتا ہے, میں جس دم سوچنے لگتا ہوں میرا خون جلتا ہے, اٹھو تم کو شہیدوں کا لہو آواز دیتا ہے, خدا بھی اہل ہمت کو پرے پرواز دیتا ہے.